بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں جسے جہاں موقع ملتا ہے اپنا حلیہ، اپنا خاندان، اپنا عہدہ، اپنا کام نہیں دیکھتا، بس دوسروں کو نقصان پہنچانے کی تیاری میں اپنے دماغ کو عطا گہرائیوں سے یوز کرتا ہے. تو یہی کچھ یہاں دیکھنے کو ملا. اب یہ مت کہیے گا کہ برقعے والیاں بری ہیں یا پردے والیاں بری ہیں یا کسی خاص قوم کو ٹارگیٹ ہرگز نہیں کیجیے گا. بس کچھ بریوں نے پردہ کر لیا ہے، کچھ لوگ ایسے اس سوسائٹی کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. یہاں پر آپ کو مراسم دیکھنے کو مل رہے ہوں گے جہاں کچھ خواتین موجود ہیں جو ایک برقع شاپ کے اندر داخل ہوتی ہیں اور مخصوص انداز میں یہ اپنے وارداتی کام کو کرنے میں مشغول ہیں. یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہوئے یہاں ایک چیز چھپاتی ہیں. یہ تیر کا نشان جس طرف جا رہا ہے، ایک ڈارک کلر کا گاؤن وغیرہ کچھ اس خاتون نے اٹھا رکھا ہے، جسے یہ بڑے شاندار انداز میں اپنے اس پہنے ہوئے ابایا ٹائپ گاؤن ٹائپ چیز کے اندر اس کا سہارا لیتے ہوئے چھپا لیتی ہیں. اب یہ چند سیکنڈز کی گیم تھی جس میں یہ تمام چیز کی گئی، اور یوں سمجھا گیا کہ شاید کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، شاید ان کے جرم کو کوئی نوٹ نہیں کر رہا. لیکن ایسے جرائم ایک تو اللہ کی ذات ہمیشہ انسانی اعمال میں لکھوا دیتی ہے، بروز قیامت اور بعض دفعہ دنیا میں ہی یہ لوگ بے نقاب ہو جاتے ہیں، اور بعض اوقات انہیں شدید ضلالت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اللہ پاک ہمیں ایسے لوگوں کے شر سے بچائے. اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اللہ کا عذاب اس وقت ہر طرف سے منڈلا رہا ہے. ہم سب کو اللہ اس عذاب سے نجات دلائے. ویڈیو پر رائے دیجیے گا، سے آگے بھی شیئر کیجیے.